محمود ہے آج ہم بابا حنیف الدین کے زیارت پہ آئے ہیں جو کہ بیروہ سے 8 کلومیٹر دوری پہ واقع ہے اور آج ہم نے یہاں پہ کلینس ڈرائیو پروگرام رکھا تھا اور اس سلسلے میں ہم نے آج یہاں پہ کلینس ڈرائیو کی اور ہم نے اکثر بیشتر یہ دیکھتے ہیں کہ اکثر زیارت گاہوں پہ یا باقی کی جگہوں پہ کہ لوگ بھیڑ بھاڑ کرتے ہیں اس سلسلے میں وہ کوڑا کرکٹ یا گندگی ڈالتے ہیں اور ہم نے سوچا کہ نہیں ہم یہاں پہ کلینس ڈرائیو کریں ہم اکثر یہاں پہ کلینس ڈرائیو کیا کرتے ہیں اور آج بھی ہم نے یہاں پہ ڈرائیو کی ہم لوگوں کو یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ وہ لوگ یہاں پہ کوڑا کرکٹ نہ ڈالیں اور گندگی یہ ساری چیزیں نہ کریں اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں بس یہی ہماری گزارش ہے اور ہم سرکار سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ یہاں پہ ڈسٹ بنس وغیرہ نہیں ہے اور ہم سرکار سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ وہ یہاں پہ ڈسٹ بنس انسٹال کروائیں میں انیسا اکیڈمی آف مارشل آرٹس کا ہماری جنرل سیکرٹری ہوں آج میں بہت تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گی سوشل ایکٹیوسٹ مزمل محمود کو جنہوں نے ہمیں آج یہاں پہ بلایا ہمیں موقع دیا تاکہ ہم بابا حنیف الدین شریف کی زیارت کا صفائی کر سکے یہاں پہ بہت سارے پکنک کے لیے آئے تھے عید چل رہی تھی تو یہاں پہ بہت ساری گندگی تھی ہم نے سوچا کہ ہم یہاں پہ صفائی کریں تو میری میسج یہی رہے گی یوتھ سے کہ آپ بھی یہاں پہ آئے آپ بھی کہیں کوئی بھی سوشل ورک کرے تاکہ ہمارا جو سوسائٹی ہے وہ صاف ستھرا رہے